बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय अनदर व्लॉग। ऐसी मेरी यूट्यूब की प्यारी प्यारी सी फैमिली, उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, बहुत ही खुश होंगे। तो आज जो व्लॉग का स्टार्ट ना मैं इरहा के स्कूल से ले रही हूँ। मैं आई हुई थी इरहा के स्कूल क्योंकि आज थी पेरेंट्स टीचर मीटिंग। तो ये जो है ना हफ़्ते का व्लॉग है कि इरहा को हफ़्ते को वैसे तो छुट्टी होती है, लेकिन आज जो है ना मीटिंग थी और बस मैं टीचर को मिल के आ रही थी। और टीचर जो है ना वो कह रही थी कि माशाल्लाह आपकी बच्ची ना क्लास में काफ़ी एक्टिव है माशाल्लाह से। और बस फिर मैंने ना उठते साथ ही मैं स्कूल आ गई थी क्योंकि आज हम लेट उठे थे। आज मेरे हस्बैंड को भी ना ऑफ़िस से छुट्टी होती, इसलिए आज हम लेट उठे थे। और बस यहाँ पे जो है ना मैंने इरहा की टीचर को मिल लिया था और जो मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था वो भी मैंने उनसे अच्छी तरह से डिस्कस कर लिया था। और यहाँ पे बस हम जो है ना वापस घर की तरफ जा रहे थे और यहाँ पे देखें इरहा कह रही थी कि बाबा मैं फ़िश लूँगी, लेकिन मैंने मना किया। कुछ दिन पहले भी ये लेके आई थी, लेकिन जो है ना मर जाती हैं ये। तो बस फिर आज इरहा की बर्थडे भी थी और शाम को जो है ना जो इरहा के मामू इरहा के लिए केक लेके आए थे और बस फिर हमने जो है ना केक कट किया। और हमारा इरादा था कि जो हम खाना है ना बाहर जाके खाएंगे, लेकिन जो हमने है ना हमने घर पे पुलाव और मैंने चिकन कबाब बना लिए थे, बस वही फिर हमने खा लिया। और हमने कहा चलें नेक्स्ट डे संडे है, तो फिर जो है ना इरहा कह रही थी कि बाबा हम कल चलेंगे। और यहाँ पे जो है ना इरहा ने मोमना को बुलाया हुआ था। मोमना जो है ना मेरे मामू की बेटी है और हमारे घर के पास ही रहते हैं, तो इसलिए इरहा ने कहा था मम्मा मैं अपनी फ्रेंड को बुलाऊंगी, तो इरहा ने उसको बुला लिया था। और यहाँ पे इरहा जो है ना केक कट करने लगी है और बस फिर इरहा ने केक कट किया। इरहा को बहुत ही ज़्यादा जो है ना लहंगे का शौक़ है, तो ये इरहा का ईद का ड्रेस था और इरहा कहती थी मामा कि आज मैं यही पहनूंगी, क्योंकि मैंने रुहमा को भी वही ड्रेस पहना दिया था। रुहमा का तो लॉन का था, चलें गर्मी काफ़ी थी तो वो, लेकिन ये कहती कि मैंने भी वैसे ही पहना, इसलिए मैंने फिर इसे पहनाया। और यहाँ पे जो है ना ये केक इरहा ने कट किया और फिर जो है ना इरहा ने सबको केक खिलाया। और फिर ये नेक्स्ट डे संडे का व्लॉग है। मैंने जाना था अपनी फूफो की तरफ, तो ना हम जा रहे थे बस उनके घर की तरफ जा रहे थे और बस यहाँ पे जो है ना हम पहुँच आए थे। और बहुत ही अच्छी सोसाइटी में वो रहती हैं और देखें यहाँ पे कितना पुरसकून माहौल है। और यहाँ पे जब मैं आ गई थी फूफो की तरफ और उनके टेरेस पे खड़े होके मैंने कहा क्यों ना थोड़ी सी वीडियो बना ली जाए। और आते साथ ही ना मेरी हस्बैंड की कॉल आई और मुझे कह रहे थे कि ना चलो अब आओ बच्चों को बाहर लेके चलते हैं। और बस फिर मैंने इरहा के कपड़े चेंज किए थे, रुहमा के जो है ना वहाँ पे मैंने दोबारा जो है ना 2 दफ़ा कपड़े चेंज किए थे। और बस हम इधर पहले एटीएम पे आए थे, लेकिन यहाँ पे है ना ट्रांजैक्शन हो ही नहीं रही थी। मेरे हस्बैंड कह रहे थे कि जो है ना लिंक ही नहीं ओपन हो रहा था। 2-3 एटीएम पे गए, लेकिन फिर जो है ना कैश नहीं निकल रहा था। फिर उन्होंने ना जो है ना पेमेंट जो है वो फिर जैज़ कैश की। और बस फिर यहाँ पे जो है ना इरहा कह रही थी कि बस जो है कैश आता है ना, इरहा बहुत खुश होती है और कहती है कि बस मैं पकड़ूंगी यहाँ से पैसे। और सबसे पहले तो हम लेके आ गए थे बच्चों को प्ले लैंड लेके आ गए थे। और बस फिर यहाँ पे जो है ना रुहमा को बिठाया था। रुहमा के आप बाल देख रहे होंगे, रुहमा के बाल उड़े उड़े से हैं। रुहमा की जब मैं पोनी कर दूँ ना, तो अगर इसका ध्यान चला जाए ना तो इसने पोनी को बिल्कुल जो है ना उतार के हाथ में पकड़ लेती है। और बस इस दफ़ा भी यहाँ पे 2-3 दफ़ा मैंने इसको पिन भी लगाई, लेकिन ये ना उतार देती थी। और बस यहाँ पे बच्चों ने काफ़ी इंजॉय किया और काफ़ी ज़्यादा इरहा ने जो है ना झूले लिए, रुकमा ने भी लिए माशाल्लाह। जो रुकमा है ना डरती नहीं है, लेकिन जब इरहा इस एज में थी ना तो इरहा को हमें था कि पहला पहला बच्चा था, हम इसको लेके जो ना प्ले लैंड में जाएं। लेकिन हम जब लेके आए थे ना तो ये काफ़ी ज़्यादा रोई थी और किसी भी झूले में नहीं बैठी थी और नहीं। लेकिन रुकमा तो यहाँ पे देखे माशाल्लाह से कितनी एक्साइटेड लग रही है और बस कह रही थी। और ये इस वाले झूले से ना थोड़ा सा डर रही है, लेकिन उसके बाबा जो है ना उसकी तरफ देख रहे हैं और उसको जो है ना हंसाने की कोशिश कर रहे हैं। और फिर जो हमने उठा के इरहा को बिठाया, इरहा भी जो है ना बहुत ही अजीब से मुंह बना रही थी और इरहा भी डर रही थी। और यहाँ पे इरहा आ गई थी और कहती बाबा चलें हम ये खेलते हैं, और इरहा अपने बाबा के साथ ये खेल रही थी। तो मैंने कहा चलें जो है ना मैं वीडियो बना लेती हूँ। और काफ़ी ज़्यादा रश था क्योंकि संडे था, बच्चों को स्कूल से ऑफ होता है और जो है ना ज़्यादातर लाहौर में जो है ना जो पेरेंट्स अपने बच्चों को लेके बाहर आ जाते हैं और जो है ना
اور پھر پلے لینڈز اور جو ہے نا کھانے پینے کی جگہوں پہ کافی زیادہ رش ہوتا ہے۔ اکثر ہم پہلے ارہا اسکول جاتی تھی تو ہم جو ہے نا لیٹ ہی نکلا کرتے تھے، لیکن اب ارہا اسکول جاتی ہے، میری کوشش ہوتی ہے کہ ارہا کو نا صبح 10 بجے سلا دیا جائے۔ اور بس پھر دیکھیں ماشاء اللہ سے ارہا کتنی بڑی ہو گئی، آج ارہا کی برتھ ڈے ہے۔ ارہا ماشاء اللہ 5 ایئرس کی ہو گئی ہے، اور میں فرسٹ ڈے جب ارہا کا یاد کرتی ہوں نا تو جو ہے نا میں کافی زیادہ ایموشنل ہو جاتی ہوں، اور یہ میں کہتی ہوں ایک مدر ہی جانتی ہے کہ اس کی کیا فیلنگز ہوتی ہیں۔ اور میرے لیے تو بہت ہی زیادہ اچھے مومنٹ تھے جب ارہا جو اس دنیا میں آئی تھی، اور میں اس وقت کو یاد کرتی ہوں۔ میرے لیے تو بہت ہی زیادہ بلیسنگ ہے وہ ٹائم۔ تو جو ہے نا بس یہاں پہ رحمہ بھی جو ہے نا، رحمہ کو بٹھا دیا تھا، رحمہ بھی اس پہ تھوڑا سا ڈر رہی تھی، لیکن جو اس کے پاپا ہیں نا اس کو خوش کرنے کی کوشش کر رہے تھے، اور بس ارہا نے اور بچوں نے، رحمہ نے بہت زیادہ انجوائے کیا۔ اور میں نے کہا بس ٹھیک ہے اب چلتے ہیں، ٹائم زیادہ نہیں لگانا، کیونکہ ارہا کو 10 بجے نا میں نے سلا دینا ہے۔ صبح کے ہم نکلے ہوئے تھے، ہم صبح بھی ٹریول کر رہے تھے، اور اب میرا زیادہ موڈ نہیں تھا، لیکن میرے ہسبینڈ کہہ رہے تھے کہ نہیں اب ارہا سے جو ہے نا پرومس کیا ہوا ہے، ارہا کو لے کے جانا ہے۔ اور بس یہاں پہ جو ہے نا ارہا کہہ رہی تھی کہ میں ٹرین میں بیٹھوں گی، اور پھر ہم نے ارہا کو اس کی ٹکٹ بھی لے کے دی، اور ارہا نے خوب انجوائے کیا۔ رحمہ اسے دیکھ کے کافی زیادہ خوش ہو رہی تھی، اور وہ کہہ رہی تھی آپا آپا۔ اور بس میں نے کہا چلے سب کچھ آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں، چلیں یہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیتے ہیں۔ اور ویڈیو کو دیکھے آپ نے ماشاءاللہ ضرور کہہ دینا ہے، اور بچوں نے بہت ہی زیادہ انجوائے کیا۔ یہاں پہ جو ہے نا رحمہ کو اس کے بابا نے اٹھایا ہوا تھا، اور وہ نا بائے بائے کر رہی تھی۔ بس ایسے ہی ہمارا سنڈے جو ہے نا بہت ہی زیادہ بیزی گزرا، اور ہم جب گھر آئے نا تو میں تو بہت ہی زیادہ تھک چکی تھی، اور بچوں نے تو بس آتے ساتھ کہا کہ چل ماما ہمیں سلا دے رہا، کہہ رہی ماما میں تو اب سونے لگی ہوں۔ اور ماشاءاللہ ارہا کی کافی اچھی روٹین بن گئی، ابھی تو 1 ویک نہیں ہو رہا ارہا کو اسکول جاتے ہوئے۔ ارہا گئی تھی ویڈنسڈے والے دن اسکول، تو جو ہے نا ہماری تھرسڈے کو لوکل ہالیڈے آ گئی تھی، پھر ارہا کو چھٹی تھی، فرائیڈے والے دن گئی، اور پھر آگے سیٹرڈے سنڈے کی چھٹی آ گئی، اور پھر ارہا نے منڈے کو جانا تھا۔ آج جب میں وائس اوور کر رہی ہوں نا تو میرے خیال سے آج ٹیوزڈے ہے، اور ارہا ماشاءاللہ سے بہت ہی جو ہے نا آرام سے اٹھ جاتی ہے، مجھے تنگ بھی نہیں کرتی ہے۔ اور بس یہاں پہ جو ہے نا ارہا اب نانوں کی طرف گئی ہوئی تھی، تو چلے رحمہ سو گئی تھی تو میں نے کہا چلیں وائس اوور کر لیتی ہوں۔ کافی زیادہ ٹائم ہو گیا تھا، 2-3 دن ہی ہو گئے تھے بلکہ، کہ میں نے جو ہے نا لانگ ویڈیو نہیں ڈالی تھی۔ میں نے کہا جلدی سے ایڈٹ کر کے وہ ڈال دیتی ہوں، کیونکہ بنا تو میں ساتھ ساتھ لیتی ہوں، کافی زیادہ میرے پاس ہوتی ہیں، لیکن جو ہے نا اپلوڈنگ میں تھوڑا سا ٹائم لگ جاتا ہے۔ اور یہاں پہ دیکھیں جو بچوں کے بابا ہیں نا وہ بھی بچے بنے ہوئے تھے، اور نا انہوں نے رحمہ مجھے پکڑا دی تھی، اور وہ بھی تھوڑا سا انہوں نے کہا چلے میں بھی تھوڑا سا انجوائے کر لوں، اور وہ بھی یہاں پہ جو ہے نا گیم کھیل رہے تھے۔ اور رحمہ کہہ رہی تھی کہ بس جلدی، رحمہ کہہ رہی تھی کہ بابا آپ مجھے اٹھا لیں، اور ارہا کے پاس بس 2-3 کوائن ہی رہ گئے تھے، اور ارہا کہہ رہی تھی کہ جلدی سے اب یہ بھی ختم ہو، اور میں نے کہا جلدی سے ڈالیں اور بس ہم چلیں، اب جو کھانا پینا ہے وہ کھا کے اور پھر ہم گھر چلیں۔ اور بس یہاں پہ یہ جو لاسٹ ٹوکن تھے، تو ایک میرے خیال سے ایک جھولے میں نا کسی میں 2 ڈلتے ہیں، کسی میں 3 ڈلتے ہیں، بس اسی طرح سے ڈلتے ہیں۔ پہلے جب ہم چھوٹے تھے تب آتے ہوتے تھے، تب میرے خیال سے 1 کوائن ہی ڈلتا ہوتا تھا، اب تو آپ کہہ لیں مہنگائی بھی بہت زیادہ ہو گئی ہے نا، اس لیے سب چیزوں کے ساتھ ساتھ کو جو کوائن کی لمٹ ہے وہ بھی بڑھ گئی ہے، اور اب بہت ہی زیادہ ڈیفرنٹ ہے۔ اور بچے تو میں کہتی ہوں آج کل بہت زیادہ اپرچونٹیز ہیں بچوں کی جو ہے نا انجوائمنٹ کے لیے۔ تو بس یہاں پہ دیکھیں رحمہ کو پھر میں نے دوبارہ سے پن لگا دیا، فی الحال اس کا دھیان نہیں گیا، لیکن 10-15 منٹ کے بعد پھر اس نے اتار دی تھی، اور بس ہم یہاں پہ جو ہے نا نکل رہے تھے باہر کی طرف، اور میں دیکھ رہی تھی کچھ بچوں کی جو مائیں ہیں نا انہیں گھسیٹ کے لے کے جا رہی تھی، لیکن الحمدللہ سے ارہا کو میں جیسا بھی کہتی ہوں نا کہ وہ ویسا وہ میرا کہنا مان لیتی ہے، اور اسی طرح سے نا بس پھر ہم آ گئے تھے۔ ارہا کے لیے ہم نے فرائز منگوا لی تھی، ہم نے کہا ارہا اور رحمہ دونوں فرائز کھا لیں گے، اور ارہا جو ہے نا پیزا تو ویسے کھاتی نہیں ہے، چلے ہم نے کہا کرسٹ بھی جو ہے نا ہم تھوڑا سا وہ بھی اس کو نا ارہا کو کھلا دیں گے۔ اور ارہا یہاں پہ جو ہے نا اپنے فرائز انجوائے کر رہی تھی، اور پھر جو ہے نا کولڈ ڈرنک بھی ارہا نے تھوڑی لے لی، ارہا کھانسی کر رہی تھی، لیکن جو ہے نا ارہا نے پھر کافی شور کیا، اور اس کے بابا نے پھر اسے تھوڑی سی کولڈ ڈرنک بھی دے دی۔ اور یہاں پہ بس ہمارا پیزا بھی آنے والا ہی تھا، وہ کہہ رہے تھے بس 5 منٹ ہیں
تو فائنلی ہمارا پیزا بھی آ گیا تھا. پیزا جب آیا نا تو اس پہ مشروم نہیں تھے, اور پھر میرے ہسبینڈ نے اوپر انہوں نے کہا چلیں آپ کو جو ہے نا, کیونکہ ہم نے ان کا اسپیشل پیزا آرڈر کیا تھا, اس میں مشروم بھی ہوتے ہیں تو انہوں نے ایڈ نہیں کیے تھے, لیکن پھر وہ لے کے گئے, انہوں نے ہمیں مشروم ایڈ کر کے دیے. اور یہاں پہ بس رخمہ بہت زیادہ تنگ کر رہی تھی, اور جو ہے نا پلیٹس کے ساتھ وہ کھیل رہی تھی, اور بس میں نے کہا بس یہاں پہ بس تھوڑا سا کھا لیتے ہیں جلدی جلدی سے اور پھر چلتے ہیں. کیچپ ڈال دو. اور بس یہاں پہ میں پیزا انجوائے کر رہی تھی, اور ساتھ میں پھر میں نے جلدی سے کھا لیا تھا, اور پھر میں نے رخمہ کو پکڑ لیا تھا, اور پھر میرے ہسبینڈ نے کھا لیا تھا. امید ہے آپ کو میرا آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا, اگر آیا تو اسے لائک کریں, شیئر کریں, چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں. پلیز مجھے سپورٹ کریں اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا, اور میرے بچوں کو بھی رکھیے گا. میں آپ کو ملوں گی نیکسٹ ولاگ میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.